یہ مسئلہ ہے. اللہ رحیم ہے, رحمان ہے, خطائے کر کے جو انسان آئے گا معاف کر دیں گا. دنیا میں لاکھوں کروڑوں رجم کی ہے, توبہ کر لے تو معاف کر دیں گا. ودود ہے, انتہائی محبت کرتا ہے, لیکن کچھ کنڈیشنز ہیں اس کے ایکسیپٹنس کے لیے, دعاؤں کے بھی. کوئی غیر مسلم گناہ کر کے توبہ کرتا ہے کہ اللہ قبول کرے گا؟ نہیں کرے گا, اس لیے کہ پہلی شرط اسلام لانا ہے اس کے لیے, ہے نا. ورنہ وہ بھی کہیں گا اللہ رحمان رحیم, میں بت کے سامنے جھک رہا ہوں, کیا ہوا, اللہ معاف کر دیں گا. وہ بت بھی تو اللہ نے بنایا تھا نا, مطلب وہ جو پتھر تھا, وہ مٹی تھی, وہ لکڑی تھا, وہ پی او پی کا بنا ہوا تھا, جو بھی بہرحال آج کل بنتے ہیں, اللہ نے دیا تھا نا وہ میٹرل, تو میں نے اس کی عبادت کی. تو اللہ کی ایک مخلوق میں سے ایک مخلوق جو اس نے کریٹ کی, اس کو میں نے وہ کیا تاکہ اللہ تک پہنچوں, تو اللہ معاف. تو کیا اللہ اس کے لیے رحمان ہے؟ آپ کہیں گے نہیں. رحیم ہے؟ آپ کہیں گے نہیں. ودود؟ نہیں, اس کے لیے کچھ بھی نہیں, اس کے لیے نہیں. بات کو سمجھیے. تو نہیں نہیں, ایک ٹیکے سے ایک ٹیکا بہت کچھ کر سکتا ہے, بہت کچھ کر سکتا ہے. اس بات کو ہم سمجھیں تو ہم آج دیکھتے ہیں نظر بد, نفسیاتی کوئی پریشانی, یا اسی طرح جادو ہو جائے, تو ہم ایسے چیزوں کا سہارا لیتے ہیں جو حرام ہیں. نبی اکرم